السلام علیکم خواتین حضرات، اسمی شفاعت علی. خواتین حضرات، آج میں موجود ہوں ڈارکی میں. ڈارکی کیا ہے؟ سندھ میں، سندھ کے شمال میں. یہاں سے آگے پنجاب کو بارڈر لگتا ہے سات کے بعد، یہاں سے چند کلو میٹر کے فاصلے پہ. اور ہم اس وقت جہنم کے پیندے کے ڈائریکٹ نیچے بیٹھے ہیں، جو آج یہاں پہ 49 درجے گرمی تھی، لیکن اس کے باوجود کیا محفل جمی ہے. اور محفل کا وہ رنگ آیا ہے کہ تیرے رنگ رنگ مولا رنگ رنگ. ابرار بھائی جیسے کہ فرماتے ہیں، آنکھیں نیوی کر کے رنگ رنگ مولا رنگ رنگ، تو وہ اس قسم کا ماحول ہو گیا تھا. لیکن ساتھ ہی جناب قبلا ڈاکٹر شہیر صاحب آج یہاں، طاہر شہیر صاحب یہاں موجود تھے. تھے کیا مطلب، ابھی اس وقت کیمرہ پکڑے کھڑے میں. انہوں نے جس طرح سے آج نظامت کی ہے اس پورے مشاعرے کی، کہ میں کہتا ہوں چار چاند لگا دیے. اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ طاہر شہیر جیسے بندے کو فورن منسٹر ہونا چاہیے. میرے ساتھ وہ ہنا ربانی کھڑا کیا ہوا ہے. وہ بولتا ہے، بولتی ہے تو مجھے لگتا ہے کہ بولتا ہے، جب وہ نہیں بولتا تو مجھے لگتا ہے کہ کیوں نہیں بولتے. اینڈ آئی وانٹ ٹو کنگریچولیٹ ایوری باڈی جس نے فاتح کے گرے لسٹ میں سے ہمیں نکالا ہے. لیکن یہ اگر طاہر شہیر ہوتے تو ہم بہت پہلے نکل جاتے ہیں. I love you all.